حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے لے کر اب تک مطالب تو جوں کہ توں محفوظ نہیں رہے لیکن الفاظ ضائع نہیں ہوئے. یعنی متن قرآن, آیات الہیہ کا متن محفوظ رہا, محفوظ ہے, اور انشاءاللہ قیام قیامت تک محفوظ رہے گا. یہ وعدہ حق الہی ہے, یہ وعدہ حق الہی ہے. اور کھلے ہوئے معجزات میں سے ایک یہ معجزہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے وعدہ فرما لیا تھا کہ یہ کتاب محفوظ رہے گی, ہم اسے محفوظ رکھیں گے, تو دنیا کی تمام طاقتیں مل کر اس کتاب کو مٹا نہیں سکیں. کوششیں کرتے ہیں, بیچ میں شبہات پیدا ہوئے تھے, کسی نے کوشش کی کچھ آیتیں کم کر کے ایک ایوریج ایڈیشن نیا اپنے مطلب کا شائع کر دیا قرآن کا. یہ تحریف نہیں, اس کے یہ معنی نہیں کہ قرآن ضائع ہو گیا. قرآن محفوظ ہے اور محفوظ رہے گا, تحریف کرنے والا رسوا ہوا اور رسوا ہوتا رہے گا. بہرحال یہ مطالب تو میں نے اس نقطہ نظر سے کہہ دیا کہ پورے قرآن مجید میں ہر ہر سورے کے الفاظ, حروف, حرکات, یعنی کتنی مرتبہ قرآن مجید میں زبر آیا فتحہ, کتنی مرتبہ قرآن مجید میں زیر آیا ہے کسرہ, کتنی مرتبہ قرآن مجید میں ضمہ آیا ہے, کتنے مقامات پر قرآن مجید میں سکون ہے, ان تمام چیزوں کا کو گن گن کر محفوظ رکھا ہے لوگوں نے, اس زمانے میں جب گننے کے لیے یہ کمپیوٹرز اور کیلکولیٹرز نہیں ہوا کرتے تھے, یہ مشینیں نہیں ہوا کرتی تھیں, اس زمانے میں لوگوں نے حرف حرف پلکوں پہ اٹھا کے رکھا ہے اور دلوں میں محفوظ رکھا ہے قرآن مجید کا.